فٹ بات ہے اور اس میں بہت سارے مدنی پھول اب تک ہم سلسلے میں شامل کر چکے. اس پریس کی طرف جانے سے پہلے, نعت اور فرمائشوں کی طرف جانے سے پہلے ایک سوال میں نے چھوڑا تھا, اور وہ یہ تھا کہ ہم تحائف دیتے ہیں, تحفوں کا تبادلہ ہوتا ہے, لین دین چلتا رہتا ہے, خوشی غمی کے معاملات میں رشتہ داروں کے ساتھ اپنے اپنے اعتبار سے ان کے دکھ بھی شیئر کر رہے ہوتے ہیں, ان کی خوشیوں میں بھی شریک ہو رہے ہوتے ہیں. اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے تقریبات کا اختتام ہوتا ہے اور ایک جھگڑے کا آغاز ہوتا ہے. مفتی صاحب کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں, جب تحفے کا لین دین آپس میں, یہ دعوتیں, یہ سب, یہ جب ادلا بدلا سسٹم ہے نا, کہ نارملی یہ سوال ریز کرنے کی وجہ یہ بنی کہ نارملی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اخلاص ہے, اس کا تعلق عبادت کے ساتھ ہے, اور جب عبادت کے ساتھ ہے تو پھر یہ نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, قربانی ان کے گرد ہی گھومے گا, اپنے معاملات میں ہم اس کو لے کر نہیں آتے. نہیں, ایسا نہیں ہے. ایک اور روایت ہے جس میں یہ بادشاہ تھا نا, من اعطا للہ و منع للہ و حب للہ و ابغض للہ. اللہ اکبر, یہ ساری چیزیں. ہاں, تو اس کا ایمان کامل, یعنی دیا جس نے اللہ کے لیے, منع بھی کسی کو کر رہا ہے تو اللہ کے لیے کر رہا ہے, یعنی منع کرنے میں بھی یہ پہلو موجود ہے کہ وہ اس میں بھی اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کے لیے وہ وہاں پہ, مثال کے طور پر کسی گناہ کے کام پر, کسی ایسی جگہ پر جہاں دین کا نقصان ہے یا اس بندے کے لیے نقصان ہے یا نافرمانی والے کام ہے, وہاں کسی کو روکتا بھی ہے, منع کرتا ہے, پیسہ بھی نہیں دیتا, تو وہ اللہ کے لیے نہیں دے. اور محبت کسی کے ساتھ, محبت حالانکہ یہ دل کا میلان ہے, ٹھیک ہے, اس میں بھی فرمایا کہ یہ دل بھی کسی طرح مائل ہے نا, تو وہ محبت بھی اللہ کے لیے ہو, دوستی ہو کسی کے ساتھ یا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ یہ معاملہ, تو یہ بھی اللہ کے لیے ہے. ارے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ہمیں گھر کے عام جو معاملات ہیں, اخراجات ہیں, اپنے اہل خانہ پہ خرچ کرو تو وہ بھی اللہ کی محبت میں. اللہ اس میں مجھے ثواب دے گا, سبحان اللہ. اور کوئی شخص جو ہے وہ, حالانکہ آپس میں محبت پیدا ہوتی ہے میاں بیوی کے آپس میں بھی, فرمایا اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ دے دیتا ہے محبت کے ساتھ, اس پر بھی اللہ صدقے کا ثواب عطا فرماتا ہے. حالانکہ بظاہر یہ اس میاں بیوی کا آپس کا ایک معاملہ یا اس کے دل میں محبت ایک داخل ہوگی. تو دیکھیں یہ معاملات ہیں, کئی تمام یہ چیزیں, چاہے ماں باپ کے ساتھ ہیں, حسن سلوک کر رہا ہے آدمی, اپنے بچوں کی پرورش کر رہا ہے, گھر چلا رہا ہے, کاروبار کر رہا ہے, وہ آدمی ان تمام چیزوں کے ذریعے اللہ کی خوشنودی حاصل کر سکتا ہے. اس کے لیے یہ فقط یہ عمل ضروری نہیں ہے کہ آدمی کہے کہ یہ کام صرف 24 گھنٹے جو مسلح پہ بیٹھا ہو وہی کر سکتا ہے. ارے ہمیں تو خیر خواہ بنایا گیا, ہم خیر خواہ ہی کریں لوگوں کے ساتھ, اور وہ اس طریقے سے ہم خیر خواہ کریں, چاہے ہم تجارت کر رہے ہوں, چاہے اپنی دکان پر ہوں, چاہے ہم کسی جگہ پر بھی ہوں, ہمیں, ہم لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں, ان کے ساتھ ہم نرمی کریں. کہا نا, اچھے تاجرین, سچے تاجر, امین تاجر نبیوں کے ساتھ ہوں گے. اللہ اکبر, یعنی یہ اس نے تجارت ہے, لیکن قیامت کے دن اللہ انہیں نبیوں کے ساتھ کھڑا فرمائے گا. تاجر کون سے؟ جو امانت دار ہیں اور سچے تاجر ہیں. اچھے تاجر کے اوصاف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, جب کسی اس کا کسی پر آتا ہو تو دینے میں جلدی کرے, اور جب اس نے کسی سے لینا ہو تو نرمی کریں. اللہ اکبر, سبحان, اس میں نرمی کرے. اس کا کسی پر آتا ہے تو اس میں جلدی کرے, اس کو دے, اور اس میں نرمی. ایک شخص جو روایت میں بیان کیا, جس کا انتقال ہوا, تو انتقال ہونے کے بعد جب فرشتوں نے اسے پوچھا تمہارے پاس نیکی ہے, اس نے کہا کوئی قابل ذکر ایسی نیکی تو نہیں میرے پاس, لیکن ایک چیز ہے کہ میں تجارت کرتا تھا. اب تجارت کے اندر جو شخص میں مہلت دیا کرتا تھا اور جو تنگ دست ہوتے تھے نا, معاف کر دیتا تھا. اللہ, تو اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے یہ بندہ ہو کے لوگوں کو معاف کرتا تھا, میں تو رب ہوں, اللہ اس کے سارے گناہ معاف کیے, اس کو بخش دیا. تو یہ اس کی بخشش کا ذریعہ, اس میں کوئی عبادت ذکر نہیں کی گئی, دوسری چیزیں ذکر نہیں کی گئی, وہ کیا گیا ہے تو وہ تجارت کا ایک پہلو ذکر کیا گیا کہ تجارت ایسے کرتا تھا, رب نے اس لیے اس کی جو ہے وہ مغفرت جو ہے وہ فرما دی. اویسے کرنی کا آج ہم ذکر کرتے ہیں, تو اویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کی نمازیں, روزے, عبادات, قرآن, یہ سب اپنی جگہ, اور بے شک وہ عبادات بجا لایا کرتے تھے, لیکن ان کی شان بیان کرتے ہوئے جو خاص وصف بیان کرتے ہیں وہ ماں کی خدمت کرتے ہیں. اللہ
یہ درجہ ملا ان کو ماں کی خدمت کی وجہ سے ملا. تو کئی ایسے جو ہم اپنے آپس کے کئی کسی کے ساتھ رشتہ داری کے معاملات ہوں اس میں بھی جب یہ چیزیں ہیں تو ہم اللہ کی رضا اللہ کی خوشنودی والا پہلو یہ رکھیں گے, ہم عمل تو کریں گے ہمیں اس پہ ثواب ملے گا. کسی کو تحفہ دے رہے ہیں تو وہ پیسہ بھی جا رہا ہے چیز بھی جا رہی ہے, لیکن جب نظر ہوگی اللہ رب العالمین کی رحمت پر اور ثواب وہاں سے لینا ہوگا تو پھر آدمی جب یہ عمل اللہ کی رضا کے لیے کرے گا ثواب بھی ملے گا اور وہ محبت کا پہلو بھی اس میں آ جائے گا. لیکن جب لالچ یہ داخل ہو جاتا ہے خالد بھائی کہ میں نے اس کو یہ دیا ہے اس نے مجھے یہ دینا ہے, یہ دے گا یا دینا ہوگا, اس کو پابند کر دیا, حج کے لیے جا رہا ہے اسے تحفہ دیا جا رہا ہے تو اب اسے آ کر ہدیہ دینا ہوگا. یہ چیزیں جب ہم داخل عدلے کے بدلے بنا دیتے ہیں تو پھر یہی معاملات جو ہے نا وہ نفرتیں پیدا ہو جاتی, کیونکہ جب ہم نے عمل لوگوں کے لیے کیا نا اللہ کے لیے نہیں کیا. اگر کسی کو یہ تحفہ بھی دیا نا اس میں, لیکن اللہ کے لیے وہ عمل کیا ہوتا ثواب بھی ملتا اور ثواب کے ساتھ ساتھ اللہ دلوں میں محبت بھی داخل فرما دیتا. لیکن جب اس نیت کو ختم کر کے محض لوگوں کے لیے ہم نے کیا تو پھر وہ دل میں لالچ ہی رہ گئی. کروڑوں کا مالک ہے لیکن پھر بھی اس کو پکوڑوں کا منتظر ہے وہ, یعنی اس نے آج اگر کسی کو کچھ دیا ہے تو اس کی طرف منتظر ہے کہ مجھے بھی اس سے ملے, حالانکہ اس کو اس سے بظاہر کوئی نہیں. اور اسی جب یہ بدلہ لینے کا وہ منتظر ہوا نا تو اس نے دل میں نفرت پیدا, خلش وہیں سے پیدا ہوگی, وہی خلش پیدا ہوگی نا. ہم ان کے دعوت میں گئے تھے, ہمیں انہوں نے ایسی جگہ بٹھا دیا, ارے پورا کھانا کھا لیا, کوئی پوچھنے ہی نہیں آیا, بات ہی نہیں کرنے آیا. میرے گھر دعوت پر آئے تھے تو میں نے تو فلاں فلاں ڈشیں کھلوائی تھی, اتنا اہتمام کیا تھا, یوں عزت دی تھی, یوں مان دیا تھا, گاڑی سے جا کر ریسیو کیا تھا. میں گیا جناب کوئی پوچھنے والا نہیں. شادی ہوئی تو اس کے بچے کی جب شادی ہوئی تھی تو میں نے تو جناب سونے کا سیٹ بنا کر دیا تھا, میں نے تو 5,000 دیے تھے. آج میرے بچے کی شادی ہوئی تو ماں بدولت جو ہے وہ 1,000 روپے کا لفافہ دے کے چلے گئے. ان کے بچے کی جب برتھ ڈے تھی تو میں نے تو بڑا سا کیک دیا تھا, ساتھ ایک بڑی گاڑی کا بھی تحفہ دیا تھا, لیکن میرے بچے کی گاڑی پر دیکھو چھوٹا سا کھلونا اٹھا کر لے کر آ گئے. تو یوں اگر یوں عدلے کا بدلہ ہم اگر سوچتے رہیں گے نا تو خالد بھائی یہ پھر ہمارا جو عمل ہوا وہ اللہ کے لیے نہیں ہوا. ایک بزرگ بڑی پیاری بات فرماتے ہیں کہ عمل میں اخلاص یہ ہے کہ عمل کرنے والا دنیا اور آخرت میں عمل کا کوئی بدلہ نہ چاہے. آپ اگر یہ دیکھ لیں کہ آج اگر میں کسی کے ساتھ ہمدردی کر رہا ہوں, کسی کے ساتھ بھلائی کر رہا ہوں, کسی کی بچے کی شادی پر اچھا گفٹ دے رہا ہوں تو میرا دینے کی نیت کیا ہے کہ کل میرے گھر شادی ہوگی تو کیا یہ اس سے بڑا گفٹ آپ اس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں یا آپ یہ جو تحفہ دے رہے ہیں یہ فقط اللہ کی رضا کے لیے کہ میرے بھائی کے دل کے اندر خوشی داخل ہو اور میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے. یعنی اپنے عمل سے پہلے ایک کوئسچن مارک لگا لیں کہ میں یہ کیوں کرنے جا رہا ہوں, اپنی نیت پر آپ جو ہے وہ غور کر لیں کہ ہم یہ کر کیوں رہے ہیں. ٹھیک. اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ بڑی پیاری حدیث مبارکہ ہے نا کہ نیت المؤمن خیر من عملی, مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. انسان اگر کوئی کام جب مختصر سا کام بھی کرتا ہے مگر اچھی نیت اور للہیت کے لیے کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں برکت اور بہت زیادہ بھلائیاں عطا فرما دیتا ہے. اللہ کے لیے کام ہوگا تو اس میں آسانیاں بھی ہو جائیں گی, اس میں بھلائیاں بھی ہو جائیں گی, اس میں اچھے پہلو بھی نکل آئیں گے, اس کے نتائج بھی ہمیں اچھے برآمد ہوں گے. لیکن جب نیت میں ہی اخلاص نہ ہو, کیا کہا جاتا ہے, نیت میں خطرہ جھولی میں پتھرا, پھر یہی ہوتا ہے جی, جیسی نیت ہے پھر ویسی ہی جزا مل رہی, ویسی ہی مراد حاصل ہو رہی ہوتی ہے. امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ اس حوالے سے بڑی پیاری تربیت فرماتے ہیں. آپ کی تربیت کیا ہے, کیسی ہے, کس انداز سے تربیت فرما رہے ہیں, آئیے اخلاص کے حوالے سے شیخ طریقت امیر اہل سنت کا ایک مدنی گلدستہ دیکھتے ہیں. کتابیں لکھنے میں انوکھا اخلاص.